امام حسین مجتبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بنیادی اساسی مطلب ٹائم بوست کرو انشاءاللہ پٹن دویم کی کشمیر اسمزن یزنت ثقافتی بحران چو اتکن چو سیلی توجہ تریم چو ماشاءاللہ بریت کن چون کن دعوت الطاف بخیری چو مجیب یارس کران اور یمن چو پکنام نیچ کوشش کران اور پنجاب اسمزن کشمیر کن یمن بچین لڑکن لڑکین اتی یونیورسٹی مز یمن لائن یمن چور دن اور یمن یمن پٹن زد و کوب کرن یہ اک مسئلہ اور لاسٹ مسئلہ چھ یوکرین جنگ کاہ ستمبر اس افغانستان جنگ اس یہ تمی نویت امریکہ ان وجود اس مز ات کیا فوائد امس یہ کیچات کی ادامہ دیوان گڈنت امام حسن مجتبی علیہ السلام سندس سلسلہ اس مز کر بہ کمپنی دی کت ابتا انچان پننی کی انچ رہبری انقلاب سنز کی فرماوان چون ٹائم چونکی لیزہ کر بہ فرماوان کی سنت سلح امام حسن مجتبی علیہ السلام علیہ والانصاف یہ مزد رہبر تحلیل چطر ہوئی برون کران بڑ علمی امیت غیری چاہت مزد کہ یہ چھو خصوصا میں پننے خطروں سے بڑی مفید کہ امام حسن مجتبی علیہ السلام چھو یزن سل کران چھو اگر اتت امام حسن تے آئیسے اگر اتت بیت کان آئیسے پیغمبر رحمت تے آئیسے سکھ کرے کیا سلوی تے اتکنت امام حسین علیہ السلام نو دشوی ہو کوری سل ان امام حسین اس بات بات ہوس امام بچما ہوئے جتا کو بچے ہوئیس نا اختوی ساتن جلسے خصوصی اسم امام حسین مجتبی علیہ السلام کے اعتراض چھو کران تس چھو جواب دیوان ابا عبداللہ حسین سلوی کرتا ضرورت چھو سوئی حسین علیہ السلام کربلا اسمزن تتکین نیران چھو تمہارا ایتت چھو دفاع کران کیزی فرمان رہے بر اگر ایسا ایساتا امام حسین مجتبی شہید گیچے یا سیدین شہید ماننے کی یا صاحب مارنے کیزی اوئی ملے گا ایسا تیم شہادتی کہ آتھا کوئی شہاد تو درج دیت یو اس آق مسئلہ امی علاو چھو رہبر انقلاب فرماوان کہ ساری خود بنیادی اس چیز چھو سچی یہ کہ پیغمبر اسلام نے اس یہ نہضت شروع کر گڑی سٹارٹ اس مکہ اس مدن پتہ آئی اسلامی نظام آ بنیا اسلامی حکومت بنی خلفائے راشدین آئی پتہ گئی یہ تبدیل سلطنت اس مدن بادشاہ اس مدن عبدالعالی مودودی چھو مدن کہ مثلا ماوی آور سر اقتدار یہ شرائع خلافت کی تبدیل ملوکیت اسمنز یہ مثلا ملوکیت اسمنز تبدیل گئی ام ساتن چو امام حسن مجتبی علیہ السلام تلاش کرن کہ یہ گس نحظت روزی یہ گس کل اسلام ختم گسن کی یہ گس نحظت چی شکلات روزی کیسے اگر امام حسین مجتبی قیام کرے نہ بچے امام حسین نہ بچے امسین اصحابی اور یہ مساتن اصحابی بچا کوئی بچے ان یہ مملکہ ملوکیت یہ بادشاہ یہ سیزید اسلشان واضحی اور یہ پہلے یو سلسل کربلا یہ ان وجود سی مذر آشورا یہ ان وجود سی مذر لیکن آشورا قدر کر زمین فراہم کے امام حسین کہ انکر ملوکیت بادشاہت یس اسلام اصیل ہوس اسلام ناب ہوس سو اسلام ظلم اس خلاف ہوس سو اسلام یس تحریف ازش باقی گس روزن ام بچو سو اسلام اور انکر نحظت اس مزید تبدیل ایک اس تحریف اس مزید تبدیل اور یہ خون پہ بد کربلا اس مز دن اور الحمدللہ بے قروشت کو شد اس مز آو بے انقلاب اسلامی اس طرح ممکن اس مچان چھو اگر امام حسین مجتبی یہ سل کرین کی کہیں کہان گنجائشی اس تاریخ اس پس مندر اس مز کہ امام حسن کہیں کہیں قلب کرین بلکہ اس مغلوب گا چھو یہ مگا چھو سید شہدہ دی شہید
سہری اصحابت کران شہید سہری مقلاور اور کربلو کی عظیم قیام اور کربلو کی عظیم سرمایہ آسین ونکنس بشریت بروکن کی لہذا چو صلح حسن چن کربلا خود کام کی صلح حسن چن پیغمبر سند تم مقت خود کام کی لیکن دیکھان رہبر انقلاب فرمان کہ صلح حسن چو زیادہ خطرناک پیغمبر سند مقت خود کیا پیغمبر اسوس مشرکین سے جنگ امام حسن مشتبہ اسوس معاملہ تمن سند یمن کلن پیٹ امام اس یمن مذہب لباس اس لہذا چو امس دور اندیشی امس علم امامت امس بصیرت کہ ام دن کل اسلام اس ختم گسن کے ام کو یکدم اس تحریک اس مز تبدیل اور یہ تحریک اس وقت خون دت اب آپ دلائے السلام علیکم غلط
جماعتوں مزن لڑن ات ہیکن اک عالم لڑت کی ات ہیکن فقط اک طالب علم لڑت کی کیاز یہ پرت اکس وتھن پنن گھر پہ سٹارٹ کرن کو انفسکم و اہلیکم نارا پنن گھر تے اور پنن پان تے بچیو نارے جہنم نش اور تم پچھو قرآن منان تو چھو بہترین امت کر لیکن تو امر بالمعروف و نہی عن المنکر کرو اور تم پتہ اس بیت مسئلہ چونکہ وقت گو لہذا ہے کو نہیں من پٹن اس گفتگو کرد کین آسی ٹائم انشاءاللہ کہ یہ زنت میں ترہ مسئلہ بھی تیر بیان کہ یہ زنت حریتی لیڈرن چونکہ نز دعوت ایمان دن تو امی کیا چکے زی آت پیٹن یا پنجاب یونیورسٹی مزن یوسی کا سانچ یا یوکرین جنگ انشاءاللہ چونکہ وقت گو مفید زو اللہ تعالیٰ دین تو اہتمیت ساری انشاءاللہ دین اسلام